بسم اللہ بشمرحیم علام الب العالمین وما صاحب اللہ بعد باد خدا بزرگ تو ہی کیسا مختصر ناظرین پروگرام فکر سکون کے ساتھ آپ سب کے سکون کی فکر لیے میں ہوں آپ کا میزبان اظہر اقبال شاہ آج جو مسئلہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں ڈسکس کرنے والا ہوں بہت سے لوگوں نے بہت سے لوگوں نے واٹسپ کے ذریعے میسیجز کیے اس کے لیے مجھ سے کچھ چیزیں ریکوائرڈ کی وظائف ریکوائرڈ کیے کہ ہمیں ضرور اس کے بارے میں بتائیں اور وہ میں نے کوشش کی کہ آپ کے لیے کچھ ایک ایسا اسم لے کر آیا جائے جس سے آپ کو یقین بہت زیادہ فائدہ میسر آ جائے اور اور بیوی کی نافروانی دور کرنے کے لیے ایک دعا ہے اگر محترم ہم دیکھتے ہیں ہماری معاشرتی زندگی میں یہ بہت دو دو اہم حصے ہیں دو ایسی شخصیات جن سے ہماری وہ بستگی بہت زیادہ رہتی ہے اگر ان سے ہمارا اچھے طریقے سے سلوک نہ چل سکے ذہنی ہم آہنگی نہ چل سکے تو ہم اپنی زندگی میں ایک اچھی آ, کامیابی حاصل نہیں کر سکتے اور ہم اپنی زندگی میں اپنے موجودہ وقت کو اور اپنے مستقبل کو سیو نہیں کر سکتے بیوی بی, آپ کا ایک موجودہ وقت ہوتی ہے جو آپ کے ساتھ ساری زندگی گزارتی ہے جس نے دکھ سکھ کا تمام پہلو آپ کے ساتھ گزارنے ہوتے ہیں وہ اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کر آپ کے پاس آئی ہے اس نے آپ کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزارنی ہے اور ایک اچھی امید کے ساتھ آپ کو سب کچھ دکھ سکھ کے ساتھ آپ کو ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے آپ نے اسے ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے اپنے ماں باپ کو ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے تو یہ ایک بہت اہم اور بہت ایک حساس اور ایک خاص رشتہ جو آپ کا بیوی بی کے ساتھ چلتا ہے اور اگر زیرہ مانگی نہ چل پائے مختلف مسائل پیدا ہونا شروع ہو جائیں تو یہ مسئلہ یہ رشتہ آپ کا بگڑنا شروع ہو جاتا ہے جس کی بنیاد جو کہ آپ خود بھی رکھ رہے ہوتے ہیں دوسری طرف سے آپ کی بیوی بی بھی رکھ رہی ہوتی ہے اور رکھتے رکھتے آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ بڑھتے بڑھتے یہ اس اہم پہلو تک چلا جاتا ہے کہ وہ زندگی کی وہ بنیاد جو کہ ایک مضبوط رشتے اور اعتماد کی بنیاد پر ہم گزارنے کے لیے کبھی اپنے رشتہ نکاح کو اپنے اوپر لازم کرتے ہوئے اور اس کو ایکسیپٹ کیا تھا اور قبول ہے کی شکل میں ایکسیپٹ کیا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سنت کو پورا کرنے کے لیے ایکسیپٹ کیا تھا وہ رشتہ ہم سے بگڑنا شروع ہو جاتا ہے جس سے اگر ایک ماں ایک بیوی کی صورت میں جو آپ کے بچوں کی ماں ہے اس میں بگاڑ آنا شروع ہو جائے اس رشتے میں بگاڑ آنا شروع ہو جائے تو کیسے ممکن ہے کہ آپ کی اولاد کی پرورش اچھی ہو سکتی ہے اولاد وہ خاصا ہے جو آپ کا مستقبل ہے جس کے اوپر آپ کئی امیدیں لگائے وابستہ ہیں کہ ایک باپ کا خاصا ہی یہی ہوتا ہے اس نے صبح و شام تگ دو کی صرف اپنی اولاد کے لیے اپنے کوکلی بات کو پورا کرنے کے لیے ابوک اللہ کو چھوڑتا رہا نمازوں کو چھوڑتا رہا اپنے رب کی بارگاہ میں سجدہ ریزی نہ کر سکا خود اپنے نئے کپڑے نہ بنا سکا لیکن اپنی اولاد کے لیے تگ کے لیے ہر وقت کوشاں رہا کہ میں پڑھا سکوں ان کو کئی کئی سال ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں نے اپنی زندگیوں کے باہر گزار دیے لیکن اس کے باوجود جب ہم دیکھتے ہیں کہ سارا سرمایہ اپنی زندگی کا اکٹھا کر کے جب اپنی اولاد پر لگا دیتا ہے لیکن اس کے باوجود اس کی اولاد اس کے کسی کام نہیں آتی ہے وہ بگڑتی چلی جاتی ہے اور اس کی نافرمانی میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے حضر محترم ایک تو حلال رزق کھائے حلال رزق کھانے سے نہ کبھی بیوی کا رشتہ بگڑتا ہے اور نہ کبھی اولاد کا رشتہ بگڑتا ہے اور تربیت ماڈرن ایج میں جدید ٹیکنالوجی اور ماڈرن ایج کے مطابق اور اپنی بیوی کو اور اپنی اولاد کو اپنے ساتھ لے کر چلیں ہمیں وہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بولنا چاہیے کہ انسان کے ریڑھ کی اڈی میں سے اور جو عورت کو پیدا کیا گیا ہے کہ اگر اس کو سیدھا کرنا چاہیں گے تو وہ ٹوٹ جائے گی وہ بالکل سیدھا نہیں ہو سکتی ہے تو اس لیے ہمیں اسی فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اپنی بیوی بی کی بھی تربیت کرنی چاہیے اور اپنی اولاد کی بھی تربیت کرنی چاہیے اور اپنے رب سے بالخصوص ان کے لیے خاص دعا کرنی چاہیے ناظرین محترم آج جو میں وظیفے میں سے وظائف میں سے خاص وظیفہ جو آپ کے لیے لے کر آیا ہوں جو صبح کے وقت اپنی اگر اولاد نافرمان ہے تو اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھتے ہوئے یا پھر اس کی بیوی اس کی نافرمانی کرتی ہے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھتے ہوئے اکیس بار یا شہیدو پڑھے گا اول درود ابراہیمی پڑھے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے نافرمان اولاد کو یا نافرمان بیوی کو رائے راست پر لانا شروع کر دے گا اکیس بار کم و پیش آپ نے گیارہ بار درود ابراہیمی پڑھے پھر یا شہیدو پڑھے اس کے ماتھے پر ہی ہاتھ رکھتے ہوئے پھر اکیس بار اس کے ماتھے پر ہی ہاتھ رکھتے ہوئے گیارہ بار درود ابراہیمی پڑھتے ہوئے اللہ سے دعا کریں اور ان کو دم کریں آپ نے بذات خود دم کرنا ہے ان کو جب دم کریں گے تو انشاءاللہ وہ سیدھے راستے پر آنا شروع ہو جائیں گے اس کے ساتھ اولاد کے لیے ایک بہترین وظیفہ ہے اگر آپ اس دن المستقیم ایک پوری تسبیح پڑھتے ہوئے درود ابراہیمی کے ساتھ ایک پوری تصویح پڑھتے ہوئے ایک دن اس شراطر مستقیم پوری تصویح پڑھیں آخر میں پھر درود ابراہیمی پڑھیں پانی پر دم کریں صبح سے شام تک اپنی اولاد کو صرف وہی پانی پلائیں جتنی بھی نافرمان اولاد ہے رائے راست پر آنا شروع ہو جائے گی آپ کے تابع فرماوردار ہونا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ امید ہے آپ ہمارے شمر پر اس بتائے ہوئے وظیفے پر عمل کریں گے اور کمنٹ باکس میں ہمیں یقینا ضرور بتائیں گے آپ کی دعاؤں کے طلبگار پوری نہ صرف عدر اقبال شابری بلکہ پوری فکر سکون کی ٹیم کو اجازت دیجیے دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ